बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इल्म व दानिश में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ सैयद सरफराज शाह साहब मौजूद हैं, मारूफ स्कॉलर हैं, रूहानी हवाले से हमारी रहनुमाई करते हैं। उसी हवाले से हम आपके सवाल, अपने सवाल उनके सामने रखते हैं और हम गाइडेंस उनसे चाहते हैं। आज भी एक टॉपिक हम उनके साथ लेके चल रहे हैं और वो टॉपिक ये है कि ज़िंदगी में तब्दीली इंसान चाहता भी है और उससे डरता भी है। ये ज़िंदगी में तब्दीली किस तरह की होती है, किस तरह की होनी चाहिए, इसके मुज़मरात क्या हैं, हमारी ज़िंदगी में तग़य्युर ज़रूरी है, इसको एक ही ढप पे रहना चाहिए। इस तरह के बहुत से सवाल हैं जो हम उनके सामने रखेंगे। मैं शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। आपको पहला सवाल ही यही है किसी का भेजा हुआ हमारे पास कि हमारी ज़िंदगी में तग़य्युर या तब्दीली ज़रूरी है या ज़िंदगी को एक ही ढप पे चलते रहना चाहिए। मैंने जैसे शुरू में कहा कि हम अजीब लोग हैं कि हम ज़िंदगी में तब्दीली भी चाहते हैं और डरते भी हैं कि कहीं कुछ हो ना जाए। ये दोनों चीज़ें ऐसी क्यों हैं हमारी ज़िंदगी में? वालेकुम अस्सलाम रऊफ़ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मामला कुछ हमारे कॉन्सेप्ट्स का है जी। और अगर हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए एक बारे में कि ज़िंदगी नाम किस चीज़ का है, जी बिल्कुल, तो फिर वो खौफ नहीं आएगा, फिर हम इरिटेट भी नहीं होंगे। ज़िंदगी जिस तरह चलती है उससे हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन भी पैदा नहीं होगी। जब हम ज़िंदगी को इस अंदाज में देखते हैं कि ज़िंदगी सिर्फ नाम है बेहतरी का, ज़िंदगी नाम है सिर्फ अच्छी चीज़ों के वक़ूफ़ पज़ीर होने का, तो हम जब उसके बरक्स वाक़यात पेश आते हैं या चीज़ें हम एक्सपीरियंस करते हैं इसके बरक्स, तो हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन भी आती है, हमें परेशानी भी होती है और हम दुखी भी हो जाते हैं। अगर हम ये जान लें कि ज़िंदगी नाम है असल में अप्स एंड डाउन्स का, अगर ज़िंदगी में ठहराव आ जाए तो वो ज़िंदगी नहीं रहेगी, मौत हो जाएगी। ठीक है। ज़िंदगी उस वक्त तक ज़िंदगी है जब तक उसके अंदर हरकत है, जब तक उसके अंदर एक रवानी है और उसके अंदर मद्दो जज़र है, तो उसका नाम ज़िंदगी है। तो जब हम ज़िंदगी के बारे में अपने माइंड में क्लियर हो जाएंगे तो फिर जो ज़िंदगी में ऊंच नीच से हमारा वास्ता पड़ेगा वो हमें किसी तौर भी परेशान नहीं कर पाएंगे, इसलिए कि हम मेंटली तैयार होंगे। तो पहली बात तो ज़िंदगी के बारे में ये है। और जहाँ ज़िंदगी है वहाँ तग़य्युर लाज़िम व मलज़ूम है। ये तग़य्युर आएगा, डेफिनेटली आएगा, उसके लिए हमें मेंटली तैयार रहना चाहिए। हमारी जो तालीम है, हमारी तरबियत है, हमारे अखलाकियात जो हमें माँ बाप से और उस असातिज़ा से मिल रहे हैं, वो हमें हेल्प करेंगे इस तग़य्युर को चैनलाइज कर लेने। अच्छा। जिस तरह ये कहा जाता है कि नाकामी से कामयाबी जन्म लेती है, वो आदमी जो नाकामी से खौफज़दा है वो ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकता। ठीक है। तो इसी तरह जो आदमी फेलियर से खौफज़दा होके स्टेटस को मेंटेन करता है वो कभी बुलंदी की तरफ नहीं जाता। ठीक है। वो स्टेटस को मेंटेन करता है। अगर हम ये चाहते हैं कि हम तरक्की की राह पकड़ लें तो फिर हमें
नाकामी को खुशदिली से गले लगाना सीखना चाहिए। ठीक है। बगैर नाकामी के कामयाबी नहीं मिलेगी, कामयाब होना सीखेंगे ही नहीं। तो ये तो बुनियादी चीज़ है कि हम ठीक है नाकामी को कबूल करना सीख लें। जब नाकामी को हम कबूल कर लेते हैं तो फिर हमारे अंदर रिस्क लेने की सलाहियत पैदा होती है। आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी ये है कि हम रिस्क लेना सीखें, लेकिन अंधा रिस्क नहीं, कैलकुलेटेड रिस्क। जी। क्योंकि जो अंधा रिस्क हम लेते हैं उसके अंदर 90% चांसेस होते हैं फेलियर के। क्योंकि आप वो जो अंग्रेजी में कहा जाता है कि यू आर प्लंजिंग इन द डार्क, क्या मालूम कहाँ जाके खंजर आपका लग जाए वहाँ, उसमें 90% चांसेस फेलियर के हो जाते हैं। ठीक है। लेकिन अगर आपने कैलकुलेटेड रिस्क लिया है तो कामयाबी के चांसेस 90% हैं। रिस्क लेना बड़ा ज़रूरी है कामयाबी के लिए। तो उससे हमें डरना नहीं चाहिए कि ये जो ज़िंदगी में हमारे हम चेंज ये लाने लगे हैं ये होगा क्या। हमेशा हम वर्स्ट केस सिनारियो पर नज़र रखें। ठीक। वर्स्ट केस सिनारियो ये है कि हम नाकाम हो जाएंगे। ठीक। उसको अभी से ज़हनी तौर पे तस्लीम कर लीजिए कि कामयाबी और नाकामी दोनों मेरी ज़िंदगी का हिस्सा हैं और मेरा वास्ता इन दोनों चीज़ों से पढ़ना है। तो बेहतर ये है कि मैं इन दोनों को एक्सेप्ट कर लूँ। तो जब आप आगे बढ़ते हैं ये एक्सेप्ट करके तो फिर कोई चीज़ रोक नहीं सकती आपको, फिर आप बुलंदी की तरफ जाती हैं। वो इकबाल का एक शेर मुझे याद आ गया कि फ़रेब नज़र है सुकून और सबात, तड़पता है हर ज़र्राए कायनात। बेशक। तो जिस तरह हर ज़र्राए कायनात जो है उसके अंदर तड़प मौजूद है, इसी तरह ज़िंदगी ज़माने ने आगे बढ़ते चले जाना है। वो कहते हैं एक लहर जो आगे गुजर जाती है उसने वापस नहीं आना, वो माजी हो गई फिर। तो यही सबक इंसान के लिए है कि फिर मतलब आगे चलने की जस्तजू करो, आगे चलने की कोशिश करो। अच्छा ये फरमाइए कि ये जो तब्दीली है इसके कितने असरात हमें खुदाई अहकामात के तहत चल रहे होते हैं और मेरा अख्तियार कितना ज़्यादा है। लोग बहुत ज़रा ये जानना चाहते हैं कि मैं तब्दीली का ख़्वाह हूँ लेकिन मेरी किस्मत में एक हद तक तब्दीली लिखी हुई है, उससे आगे शायद मेरी किस्मत में नहीं लिखा हुआ, तो फिर मैं किस हद तक कोशिश करूँ। फिर कोशिश के लिए अब चूँकि आप शेर व शायरी से बहुत शगफ रखते हैं और मैं उतना ही उससे बेबहरा हूँ कि इससे लतीफ़ी नहीं है। तो मैं अगर किसी शायर की ज़ुबान में बात करूं तो कोशिश तो मकदूर भर होनी चाहिए। ठीक है। जो कुछ रब ताला ने हमें सलाहियतें अता फरमाई हैं, खा वो फिज़िकल हों या इंटेलेक्चुअल हों, उनको भरपूर तरीके पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए, उसमें कहीं कसर ना छोड़ें। और उसके साथ साथ रब ताला से मदद की भी दरख्वास्त करें और अच्छे अंजाम की भी दरख्वास्त करें, उससे दुआ करते रहें। ठीक है। तो कोशिश आखिरी हद तक की और इस अंदाज में कोशिश की जानी चाहिए कि जैसे मैं हार मानने वाला नहीं हूँ। बहुत ज़माना पहले, मे बी अराउंड 60 years बैक, एक अंग्रेज़ी की कहानी मैंने पढ़ी थी कि यूरोप में रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, रास्ते में एक पहाड़ आ गया। तो उस ज़माने में मैनुअल लेबर ज़्यादा थी, जबकि वो कहानी है मैंने तो 60 साल पहले पढ़ी, ये उससे कहीं पहले की बात है। ठीक है। तो वहाँ मैनुअल लेबर काम करती थी। ठीक है। ठेकेदार ने जिसके ज़िम्मे रेलवे लाइन बिछाने का काम था उसने लेबर लगाई हुई थी। तो लोग सुबह शुरू होते थे पहाड़ को काटने में, सुरंग बनाने में, शाम तक, और फिर वहीं तंबू में रहते थे।
ایک دن ان مزدوروں کے سننے میں آیا کہ ٹھیکیدار قریبی جو بڑا شہر ہے وہاں گیا ہے، وہاں ایک ایسی مشین اویلیبل ہے جو پہاڑ کی کھدائی کرتی ہے، ٹنلنگ کرتی ہے، اور وہ ایک مشین جو ہے ایک وقت میں 4 آدمیوں کے برابر کام کرتی ہے۔ اب فکر یہ ہو گئی کہ مزدور بے روزگار ہوں گے، مشینیں جب آئیں گی تو بالآخر ایک صبح ٹھیکیدار صاحب تشریف لائے اور ایک مشین تھی، تو انہوں نے مزدوروں میں انٹروڈیوس کرایا کہ یہ مشین ہے جو 4 آدمیوں کے برابر کام کرتی ہے۔ تو اب 4 لوگ آپ میں سے لے آف ہو جائیں گے اور ان کی جگہ یہ مشین کام کرے گی۔ بے چینی پھیل گئی آپس میں، وہ سرگوشیاں کرنے لگے مزدور۔ بالآخر ایک صاحب آگے بڑھے اور ٹھیکیدار سے کہا کہ یہ ممکن نہیں کہ مشین مجھ سے زیادہ کام کر لے، میں اسے چیلنج کرتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ کام نہیں کر سکتی۔ ٹھیکیدار تو شور تھا کہ مشین ہے بہرحال، تو یہ بیچارہ اس کا کیا مقابلہ کرے گا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، مجھے اعتراض نہیں ہے، ایسا کرتے ہیں ہم مقابلہ کرا لیتے ہیں۔ ایک ہی وقت میں مشین اور آپ دونوں کام شروع کریں گے، شام کو جب وسل بجے گی تو دونوں کو روک دیا جائے گا، آپ کو بھی اور مشین کو بھی۔ تو اگر آپ جیت گئے تو خاص 100 مشینز آ جائیں تو آپ کو لے آف نہیں کیا جائے گا۔ مزدوروں نے بڑے نعرے لگائے اور بالآخر وسل بجی اور ایک طرف مشین نے کام شروع کر دیا اور ایک طرف ایک انسان نے۔ شام تک 5 بجے تک کھدائی ہوتی رہی، انسان بھی کام کرتا رہا، مشین بھی کام کرتی رہی۔ جب 5 بجے وسل بجی کام روکنے کی تو دونوں، مشین بھی رکی، انسان بھی رک گیا، تو کھدائی کی میئرمنٹ ہوئی۔ پتہ چلا کہ مزدور نے 1 فٹ زیادہ کھدائی کی ہے مشین کی نسبت۔ تو ٹھیکیدار نے اناؤنس کر دیا کہ مزدور جو ہے اس نے زیادہ بہتر کام کیا ہے، تو یہ لے آف نہیں کیا جائے گا۔ جو ہی وہ اعلان ہوا وہ مزدور گرا اور اس کے پھیپھڑے پھٹ گیا، بیچارہ مر گیا۔ اس کہانی کا عنوان تھا کہ آخر انسان جیت گیا۔ کوشش انسان کو اسی مزدور کی طرح کرنی چاہیے کہ بھلے پھیپھڑے پھٹ جائیں لیکن میں جیتنے نہیں دوں گا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اجازت دیں ایک بریک لے لیں۔ جناب، بہت خوبصورت کہانی آپ نے سنائی، اور یہاں پہ اصل سبق جو ہے وہ یہ ہے کہ اس مزدور کی طرح جس کی کہانی شاہ صاحب نے سنائی، آخری حد تک کوشش کرتے رہنا چاہیے اور تھکنا نہیں چاہیے، ہار نہیں ماننی چاہیے۔ اسی سبق کے ساتھ ہم ایک بریک پہ جاتے ہیں۔ اجازت لیجیے بریک کے لیے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں آپ کی خدمت۔ آپ کی خدمت میں بریک کے بعد شاہ صاحب، تبدیلی، زندگی میں تبدیلی کے حوالے سے ہم بات چیت کر رہے ہیں۔ اس میں ایک سوال ہمارے سامنے یہ ہے کہ انسان ہونے کے سبب ہم اپنی مرضی کی تبدیلی ہو تو خوش ہوتے ہیں، لیکن جب ہماری منصوبہ بندی کے برعکس زندگی میں کچھ بدلے تو ہمیں ناگوار گزرتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ہم ایکسیپٹ کیوں نہیں کر لیتے اس تبدیلی کو بھی جو ہماری مرضی کے خلاف ہوتی ہے؟ حالانکہ ہونا تو یہی چاہیے کہ اس کو بھی ہم جانیں کہ اللہ کی منشا یہی تھی، لیکن ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے عمومی طور پہ اس کو۔ یہاں اصل میں ایک چیز یہ آتی ہے کہ جس بات کو ہم زبان سے کہتے ہیں، جس کا اقرار ہم زبان سے کرتے ہیں، اگر دل میں بھی اس کو اسی طرح سمجھیں تو پھر دقت نہیں آئے گی۔ بحیثیت مسلمان کے ہمارا ایمان یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف میرا رب ہے جو یہ جانتا ہے کہ میرے لیے کیا اچھا کیا برا، میرے لیے آئندہ کیا بہتر
اور کیا بہتر نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں اپنے ذہن میں اس بات پر بالکل کلیئر ہوں کہ بحیثیت انسان میرا کام ہے اپنی عقل، تدبیر اور محنت، ان چیزوں سے کوئی یکجا ایک جگہ کر کے محنت کیے جانا، ایفرٹ کرنا، اور ان ایفرٹ کا انعام دینا رب پر ہے. ٹھیک ہے. اور یہ کہ میرا رب ہمیشہ میرے لیے بہتر ہی چاہتا ہے اور اس کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے. جب یہ چیزیں زبان کی بجائے میرے دل میں بس جائیں تو پھر رزلٹ جو بھی آئے گا میں اس کو ہنسی خوشی قبول کر لوں گا، اس اطمینان کے ساتھ. ٹھیک ہے. کہ یہ نتیجہ میرے رب کی طرف سے آیا ہے، یقیناً اس میں میرے لیے بہتری ہے، چاہے وہ میری توقعات کے مطابق ہے یا میری توقعات کے برعکس ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس میں بہتری ہے. ہم اگر اپنی اپنی جگہ پر ذرا سا پیچھے نظر دوڑائیں بیتی ہوئی زندگی پر تو ہمیں ایسے ہزارہ معاملات مل جائیں گے جہاں نتیجہ ہماری توقعات کے برعکس تھا، جیسا ہم چاہتے تھے، ہماری وشز کے بالکل برعکس نتیجہ آیا. اس وقت تو ہمیں بڑا دکھ ہوا، لیکن کچھ عرصے کے بعد جب ہم نے ہائنڈ سائٹ میں دیکھا تو پتہ چلا کہ وہی بہترین تھا جو نتیجہ آیا تھا. ٹھیک ہے. تو اگر ہم یہ چیزیں یاد رکھیں اپنے ذہن میں تو جب بھی کوئی ایسے واقعہ ہمارے سامنے آتا ہے جہاں اپنی بہترین کوششیں کرنے کے باوجود نتیجہ وہ نہیں جیسا ہم نے چاہا تھا، تو ہمیں یہ اطمینان رہے گا کہ پہلے بھی ایسا کئی بار ہو چکا اور وقت نے ثابت کیا کہ نہیں، وہی بہتر تھا جو رب تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا. تو ہم مطمئن رہیں گے. سوال ہے شاہ صاحب آپ کے لیے کہ انسان کی سوچ، اس کے لاشعور اور شعور کا بھی زندگی میں ہونے والی تبدیلیوں پر کوئی اثر ہے؟ انسانی ذہن کی جو تینوں حصے ہیں، کانشیس مائنڈ، سب کانشیس مائنڈ اینڈ انکانشیس مائنڈ، یہ اپنی اپنی جگہ بڑے اہم ہیں اور اس کا ہماری زندگی پر میں بہت بڑا رول ہے ان کا. اور ان تینوں میں سب سے زیادہ جو ڈومینیٹ کر جاتا ہے ہمارے رویوں کو، ہمارے زندگی بسر کرنے کے طور طریقوں پر، وہ سب کانشیس ہے. جی. ہماری بچپن کی یادیں وہ سب کانشیس کے اندر سٹور ہوئی ہوئی ہیں. ہماری بچپن کی خواہشات وہ اس میں سٹور ہوئی ہوئی ہیں. اب آپ دیکھیے زندگی بھر آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے. جہاں آپ بالکل چھوٹے تھے، 5-7 سال کی عمر تک رہتے رہے، اس ایریا میں آپ کو کوئی ایک گول گپے والا، آئس کریم والا، کینڈی والا، وہاں سے آپ ایک خاص میک کی، خاص ٹائپ کی کینڈی، آئس کریم یا اور کوئی چیز کھاتے تھے. پڑھ لکھ گئے، امریکہ تعلیم کے لیے چلے گئے، واپس لوٹ کے آئے تو اللہ نے ایک اچھا مقام دے دیا. کئی بار آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہوگا کہ آپ گزر رہے ہیں، وہی آئس کریم کا میک کہیں نظر آ گیا
وہ کوئی ہاتھ گاڑی لے کر جا رہا ہے یا سڑک کے کنارے لے کے کھڑا ہے، تو ایک دم آپ کے ذہن نے ریکال کس چیز کو کیا کہ جب میں 5-7 سال کا تھا تو یہی آئس کریم میں نے اس وقت کھائی تھی. تو اگر فرض کر لیجئے کہ اس وقت اس سے آپ نے کوئی ایک مخصوص ٹائپ آف آئس کریم لی تھی، تو لاشعوری طور پر اس کے پاس گاڑی روک کے سب سے پہلے آپ وہی مانگیں گے. تو وہ کہہ دے کہ جناب وہ تو 50 سال پرانی بات ہے، وہ ڈسکنٹینیو ہو گئی، اب اس کی جگہ ہم چوک بار دیتے ہیں. لیکن آپ مانگیں گے وہی. یہ جو چیز ہے، یا آپ نے کوئی خواہش کی کہ میں یہ چیز لے لوں، اس سے کہیں بہتر آج آپ کو میسر ہے، لیکن جب کبھی وہ چیز نظر آئے گی آپ یقینی طور پر اس کی طرف لپکیں گے. تو یہ سب کانشیس مائنڈ ہمیں اس طرح سے ڈومینیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح ہمارے رویوں کو وہ ڈومینیٹ کرتا ہے. تو جو ہمارے رویے ہیں زندگی کے، وہی در حقیقت ڈٹرمن کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم کتنے سکسیسفل ہوں گے یا کتنے سکسیسفل نہیں ہوں گے. وہ ادھر سے ہی، یہ رویوں سے ڈٹرمن ہو جائے گا. تو یہ جو سوچ ہے، آپ نے جو کہا کہ شعور اور لاشعور، کانشیس مائنڈ شعور ہے اور سب کانشیس مائنڈ لاشعور ہے. یہ بہت رول پلے کرتے ہیں ہماری سکسیس میں، ٹھیک، یا ادروائز آلسو. ٹھیک. کیونکہ یہ ڈٹرمن کرتے ہیں ہمارے رویے کیا ہیں ٹورڈز لائف، اور جو ہمارے ایٹیٹیوڈ ٹورڈز لائف ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہاؤ سکسیسفل وی ول بی. اس کا تو بہت اثر ہے، وہی تو کھیل ہے سارا. بڑی مہربانی سر. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ نئے ٹاپک کے ساتھ اگلے پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے، ہمیں لکھتے رہیے، اپنے سوال بھی ہمیں بھیجتے رہیے جن کو ہم شامل کریں، شاہ صاحب سے پوچھیں، گائیڈنس لیں. ابھی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.